سجدے میں ہے جس کی جرت پر جہاں نے رنگ و بو سجدے میں ہے جس کی جرت سجدے میں ہے آج وہ رمضان شنائے سرے ہو سجدے میں ہے آج وہ رمضان شنائے سرے ہو سجدے میں ہے اے حسین ابن علی تجھ کو مبارک یہ عروج اے حسین ابن علی تجھ کو مبارک یہ عروج آج تو اپنے خدا کے روبرو سجدے میں آج تو اپنے خدا کے روبرو سجدے میں ہے ابن زہرا شان عبادت پر سلام ابن زہرا اس تیری شان عبادت پر سلام سر پہ قاتل آ چکا ہے اور تو سجدے میں ہے پہ قاتل آ چکا ہے اور تو سجدے میں ہے سر کو سجدے میں کٹا کر کہہ گیا زہرا کلال سر کو سجدے میں کٹا کہہ گیا زہرا کلال کچھ اگر ہے تو بشر کی آبرو سجدے میں ہے کچھ اگر ہے تو بشر کی آبرو سجدے میں ہے اور میں حیرت خود ہے کائنات میں حیرت ہے ملائکہ دمبا خود ہے کائنات آج مقتل میں علی کا ماہرو سجدے میں ہے آج مقتل میں علی کا ماہرو سجدے میں ہے اور یہ شرف کس کو ملا تیرے علاوہ بعد قتل یہ شرف کس کو ملا
باد قط سر ہے نیزے کی بلندی پر لہو سجدے میں ہے سر ہے نیزے کی بلندی پر لہو سجدے میں ہے اور کیسا عابد ہے کہ مقتل کے مصلے پر کھڑا کیسا عابد ہے مصلے پر کھڑا ارے کیا نمازی ہے کہ بے خوف عدو سجدے میں ہے کیا نمازی ہے کہ بے خوف عدو سجدے میں ہے اور جانب کعبہ جھکا جانی بے کام جھکا مولود کعبہ کا پسر قبلہ روح کر حسین قبلہ روح سجدے میں ہے حسین قبلہ روح سجدے میں ہے ہر نفس میں انشراح صدر کی خوشبو لیے منزل حق کی مجسم جستجو سجدے میں ہے اور اللہ اللہ تیرا سجدہ اے شبیہ مصطفیٰ اللہ اللہ تیرا سجدہ اے شبیہ مصطفیٰ جیسے خود ذات پیغمبر ہوبہو سجدے میں ہے جیسے خود ذات پیغمبر ہوبہو سجدے میں ہے اور کون جانے کون سمجھے سمجھائے نصیر کون جانے کون سمجھے کون سمجھائے نصیر عابد و معبود کی جو گفتگو سجدے میں ہے دو معبود کی جو گفتگو سجدے میں ہے جس کی جرت پر جہان رنگ و بو سجدے میں ہے آج وہ رمضان شنائے سر ہوں سجدے میں